بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر بیوٹی فیشن. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فنکشن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہمارے ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل کی ڈیزائننگ، بیوٹیفل کی آئیڈیاز، گوجس سے، چارمنگ سے، گڈ لکنگ سے ڈیزائننگ، کریچٹ کے، پیٹرن کے بلاؤز ہیں، ٹاپ ہیں، شرٹس ہیں، بہت حسین ڈیزائننگ ہیں، بہت فینسی کلیکشن ہے. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیاری ڈیزائننگ ہوتا ہے، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری بیوٹیفل کی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن کریچٹ کے، پیٹرن کے، بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ، بیوٹیفل کی وومنس اینڈ گرلس کے بہت حسین کلیکشن ہے. باسکٹ کی ڈیزائننگ ہے، جیکٹ کی ڈیزائننگ ہے، شرٹس ہیں، بلاؤز ہیں، ٹاپ ہیں، بہت حسین حسین ڈیزائننگ ہیں، بہت فینسی کلیکشن ہے. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری بیوٹیفل کی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن کریچٹ کے، پیٹرن کے، بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ، بیوٹیفل کی وومنس اینڈ گرلس کے بہت حسین کلیکشن ہے، بہت حسین ڈیزائننگ ہے. ڈولی لیس، کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین ڈیزائننگ ہے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ڈیزائننگ خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں. ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن کریچٹ کے، پیٹرن کے، بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ، بیوٹیفل تھی وومنس اینڈ گرلس کے بہت حسین کلیکشن ہے. راؤنڈ شیپ میں دکھائی گئی ہیں، فل سلیو میں بھی دکھائی گئی ہیں، ہاف سلیو میں بھی دکھائی گئی ہیں آپ کو. یہ اسکرٹ کے ساتھ، جینس کے ساتھ، ٹائٹ کے ساتھ، پینٹ کے ساتھ بھی ویل کر سکتے ہیں. نیکسٹ